नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सुब्हानका ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। सूरतुल बक़रा की तफ़सीर हम कर रहे हैं और आयत नंबर 52 तक हमारी तफ़सीर अल्हम्दुलिल्लाह हो गई है। आज हम इससे अगली आयत जो हम देखेंगे आयत नंबर 53 और 54 को। सबसे पहले इसकी तिलावत हम देखते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व इज़ आतैना मूसल किताब वल फ़ुरक़ान लअल्लकुम तहतदून। व इज़ क़ाल मूसा लिक़ौमिही या क़ौमि इन्नकुम ज़लमतुम अन्फुसकुम बित्तिख़ाज़िकुमुल इज्ल फ़तूबू इला बारिइकुम फ़क़्तुलू अन्फुसकुम ज़ालिकुम ख़ैरुल लकुम इन्द बारिइकुम फ़ताब अलैकुम इन्नहु हुवत तव्वाबुर रहीम। सदक़ल्लाहुल अलिय्युल अज़ीम। यह आयत नंबर 53 और 54 की हमने तिलावत की है। अब जो आयत इसमें शुरू हुई हैं, बनी इसराइल ही का तज़किरा जो है वो चल रहा है। और इससे पहले हमने देखा कि आयत नंबर 48 तक अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बनी इसराइल को क़यामत का डरावा यानी तख़वीफ़ क़यामत जो है वो दी। और उसके बाद से बनी इसराइल पर जो एहसानात अल्लाह रब्बुल आलमीन ने किए, उसके बावजूद उनकी नाफरमानियाँ और उनके जराइम जो हैं वो बताए जा रहे हैं। तो ये आयत नंबर 79 यानी 79 तक जो हैं यही सिलसिला चलेगा कि इसमें हम देखेंगे कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बनी इसराइल पर क्या क्या एहसानात किए, लेकिन इसके बावजूद वो क्या क्या नाफरमानियाँ करते रहे और क्या क्या इनके जराइम थे, और फिर इस वजह से वो अल्लाह की सज़ा के मुर्तकिब भी हुए। सबसे पहले आयत नंबर 53 का हम बामुहावरा तर्जुमा देखते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं, और याद करो जब हमने मूसा अलैहिस्सलाम को किताब और क़ानून फ़ैसल दिया ताकि तुम हिदायत पा सको। इसमें आप देखें कि इसका लफ्ज़ी तर्जुमा अगर हम देखते हैं तो वही अल्फाज दोबारा दोहराए जा रहे हैं। वाह का तर्जुमा और इस जब यानी याद करो वक्त माजी की बात हो रही है। आतैना दी हमने मूसा अलैहिस्सलाम को अल किताब। तो यहाँ अल किताब चूँकि लफ्ज़ आया है तो इससे वो ख़ास किताब यानी अत-तौरात जो है वो मुराद है, अल्लाह रब्बुल आलमीन की किताब। और फिर उसके साथ ही वल फ़ुरक़ान, और फ़ुरक़ान भी अता किया। अल फ़ुरक़ान जो है ये फ़र्क से है, इसका रूट फ़ाराक़ा फ़र्क का मतलब ये होता है कि एक चीज़ को दूसरी चीज़ से जुदा करना, फाड़ देना, इसके लिए लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। तो जब फ़ुरक़ान बना तो ये असल में तौरात की सिफ़त भी है कि जो हक़ और बातिल और हराम और हलाल में जो है तमीज़ कर सके, फ़र्क कर सके, उसको अलग-अलग कर सके और इसको छांट के जो है वो बता सके। तो इस वजह से फ़ुरक़ान से मुराद जो है वो ये है। इसी तरह कुरान हकीम और इंजील को भी फ़ुरक़ान ही से ताबीर भी फ़रमाया, जैसे कि अल्लाह रब्बुल आलमीन सूरतुल फ़ुरक़ान में फ़रमाते हैं कि तबारकल्लज़ी नज़्ज़लल फ़ुरक़ान अला अब्दिही, कि बाबरकत है वो ज़ात जिसने अपने बंदे पर फ़ुरक़ान यानी कुरान को जो है वो नाजिल फ़रमाया। इसी तरह आप देखें कि यौम बद्र को भी यौमुल फ़ुरक़ान जो है वो कहा गया है। इसकी वजह ये कि तारीख़ इस्लाम में वो पहला दिन है जिसमें हक़ और बातिल को खुला जो है वो इम्तियाज़ भी हो गया और वाज़ेह तौर पर हक़ सामने आ गया और बातिल जो है वो छट के एक तरफ हो गया। तो ये फ़ुरक़ान जो है हक़ और बातिल में या उस क़ुव्वत को भी कहते हैं जिससे हक़ व बातिल और नेक व बद और इस्लाम और कुफ्र में जो है वो तमीज़ हो। फिर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ये किताब और फ़ुरक़ान क्यों दी गई कि लअल्लकुम, लअल्ला जो है ताकि यानी शायद के लिए भी ये लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, और कुम तुम सब, ताकि तुम सब या शायद तुम सब तहतदून। तहतदून में ता तुम के लिए है कि तुम हिदायत याफ्ता हो जाओ। रूट इसका हा दाल या ही है, हुदा रहनुमाई और रास्ते को कहते हैं। और यहाँ इह्तदा जब लफ्ज़ आ जाता है तो इसका मतलब होता है हिदायत याफ्ता हो जाना। तो यहाँ पे अल्लाह रब्बुल आलमीन
اس چیز کی وضاحت کر رہے ہیں کہ موسیٰ کو یعنی نبی کو کتاب اور فرقان اس وجہ سے دی جاتی ہے کہ تاکہ لوگ جو ہیں وہ اس کو دیکھ کر ہدایت یافتہ جو ہیں ہو جائیں۔ اب اس میں اصل میں لفظ جو الفرقان ہے اس کے حوالے سے علماء مفسرین جو ہیں ان کی مختلف آراء جو ہیں اس کے بارے میں آتی ہیں۔ ویسے تو فرقان کا جو لفظی ترجمہ ہم نے بھی کیا ہے کہ فرقان اس قوت کو کہتے ہیں جس سے حق و باطل اور نیک و بد اور اسلام و کفر میں جو ہے وہ تمیز ہو جاتی ہے۔ اور اس کے بارے میں کچھ علماء جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ جب بھی کسی کتاب الہی کا نزول ہونا ہوتا ہے تو اس سے پہلے لوگوں میں ایک ایسا احساس اور ایک ایسا مضبوط احساس جو ہے وہ پیدا کر دیا جاتا ہے، اور وہ اپنے جب اعمال کو دیکھتے ہیں تو انہیں اس چیز کی شدت سے یہ محسوس ہوتا ہے کہ بہت زیادہ اصلاح اور تہذیب کی ضرورت ہے، اور وہ چاہتے ہیں کہ کوئی ریفارمر آئے، کوئی مصلح آئے جو حق کے لیے ان کے اندر جو ہے وہ اپنے آپ کو اس چیز کا محتاج سمجھتے ہیں، اور ان کے اندر حق کی جاننے کی جستجو اور تشنگی جو ہے وہ پیدا ہوتی ہے۔ تو اسی وجہ سے آپ دیکھیں کہ ایک حدیث صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں بھی ملتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگوں کے دل پر امانت کا نزول ہوا، اس لیے انہوں نے کتاب و سنت کی تعلیم حاصل کی اور اس سے بہرہ اندوز ہوئے۔ تو یہ جو دل میں امانت سے مراد یہی فرقان ہے جو کہ نبی کی بعثت سے قبل جو ہے وہ نازل ہوئی، اور اسی کی وجہ سے لوگ جو ہے نبی کے لیے منتظر بھی ہوتے ہیں۔ اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے بھی اس قسم کے لوگ موجود تھے جو جاہلیت کے دین کو چھوڑ کر یہ خبریں دیا کرتے تھے کہ ایک نبی آئے گا اور وہ حق اور باطل میں جو ہے وہ فرق کرے گا، اور انہی میں ہم دیکھتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور یعنی آپ کی بعثت سے پہلے زید بن عامر اور ورقہ بن نوفل کے نام جو ہیں وہ بہت مشہور بھی ہیں، اور زید بن عامر تو وہ بزرگ ہیں جو حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے چچا بھی تھے، اور انہوں نے یعنی رسول موعود یعنی رسول کے جو آنے والے رسول کی انہیں انتظار تھا اس کی تلاش میں دور دراز کے سفر بھی کیے، لیکن وہ نہیں پا سکے اور اس سے پہلے ہی جو ہیں وہ فوت بھی ہو گئے۔ اور ورقہ بن نوفل کے بارے میں تو ہم جانتے ہیں کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر پہلی وحی نازل ہوئی تو حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کیونکہ یہ ان کے چچا زاد بھائی تھے تو ان کے پاس جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کے گئیں تو وہ فوراً یعنی ایمان بھی لے اور پہچان بھی گئے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی جو ہیں وہ بننے والے ہیں۔ تو اس حوالے سے یہ چیزیں جو ہیں وہ پتہ چلتی ہیں، اور اسی طرح سے یہاں جو بنی اسرائیل کا قصہ بتایا جا رہا ہے اس میں اس فرقان سے مراد وہ تشنگی بھی ہے جو بنی اسرائیل میں قانون الہی کے لیے پیدا کی گئی تھی، اور کچھ علماء کہتے ہیں کہ فرقان سے مراد وہ معجزات بھی ہیں جو نبی کو دیے جاتے ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں کہ تورات کے نزول سے پہلے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھی معجزات پہلے دیے گئے تھے، اور وہ جو عصا جو ہے لاٹھی جب آپ اس کو زمین پہ ڈالتے تھے تو وہ اژدہا بن جاتی تھی، اس طرح ہاتھ جو ہے بغل میں ڈالتے تھے تو وہ چمکدار ہو کر جو ہے چمکنے لگ جاتا تھا۔ تو اس وجہ سے یہ ہر نبی کے ساتھ جب یہ چیزیں نازل کی جاتی ہیں اس لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھی یہ فرقان دیا گیا تاکہ بنی اسرائیل راہ حق اپنے سامنے دیکھ لیں اور آئندہ کسی غلط کاری کے مرتکب جو ہیں وہ نہ ہوں۔ اور بہرحال اگر ہم اس کو کتاب کے ساتھ والفرقان کتاب ہی کو فرقان بھی اگر کہہ دیں تو اس سے مراد یہ بھی لیا جاتا ہے، یعنی علماء یہ بھی کہتے ہیں کہ کتاب کو پڑھ کر یا کتاب کے احکامات کو جان کر لوگ جو ہیں وہ فیصلہ کر لیتے ہیں کہ کیا حق ہے اور کیا باطل ہے، اور حق اور باطل کی تمیز جو ہے اس کتاب کے ذریعے ہی ہوتی ہے۔ اور اللہ رب العالمین اس کا مقصد یہی بتا رہے ہیں کہ لعلکم تہتدون، تاکہ تم ہدایت یافتہ ہو جاؤ، اور اسی کے ذریعے انسان جو ہے کتاب ہی کے ذریعے جو ہے انسان ہدایت پا سکتا ہے، اسی کے ذریعے وہ حق کو پہچان سکتا ہے اور باطل سے جو ہے وہ بچ سکتا ہے۔ اسی طرح پھر اگلی آیت جو آیت نمبر 52 ہے، اس کی اگر ہم اس کا ترجمہ ہم دیکھتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ اذ قال موسیٰ لقومہ یا قوم انکم ظلمتم انفسکم، اس کی ہم صرف تلاوت پہلے دیکھیں گے، اس کے بعد اس کا ترجمہ اور تفسیر ہم کریں گے۔ تو اس کو دوبارہ سے ہم اس کی تلاوت ذرا کر لیتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ إِنَّكُمْ ظَلَمْتُمْ أَنفُسَكُمْ بِاتِّخَاذِكُمُ الْعِجْلَ فَتُوبُوا إِلَىٰ بَارِئِكُمْ فَاقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ ذَٰلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ عِندَ بَارِئِكُمْ
فتاب علیکم انہ هو التواب الرحیم صدق اللہ العلی العظیم۔ تو انشاءاللہ ہم اس کا ترجمہ اور تفسیر دیکھیں گے۔ اللہ تعالی ہمیں اس کی صحیح سمجھ عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔